गवादर में मकरान कोस्टल हाईवे पर 2 गाड़ियों में तसादुम, बच्चे समेत 7 अफराद जहाँ बहक। हादसे में खातून समेत 8 अफराद जख्मी हुए। एसपी कोस्टल हाईवे के मुताबिक हादसा मनेजी के मुकाम पर हुआ। हादसा खराब बाउजर सड़क पर खड़े हो जाने की वजह से पेश आया। कोस्टल हाईवे पुलिस ने जख्मी और लाशों को उड़माड़ा अस्पताल मुंतकिल कर दिया। लेवी के अंदर रद्दोबदल करके जो फैसला किया है वो ये है कि हम 55 रुपए पेट्रोल के अंदर भी डीजल के अंदर भी कीमत को बढ़ाने जा रहे हैं। जो इंक्रीज करने का मुश्किल फैसला किया ताकि आपके पास ये तवानाई की फराहमी के अंदर किसी जगह कोई ब्रेक ना आए। ईरान जंग के मनफी असरात, पेट्रोल और डीजल एक हफ्ते के लिए 55 रुपए फी लीटर महंगा। पेट्रोल का 1 लीटर 321 रुपए 17 पैसे और डीजल का 335 रुपए 86 पैसे का हो गया। बहरानी सूरत हाल पर विफाकी वज़रा की प्रेस ब्रीफिंग। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने कहा, हुकूमत ने मुश्किल फैसला किया, जैसे ही सूरत हाल बेहतर होगी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की जाएगी। आज आलमी सतह पर पेट्रोल $106.80 पर पहुंच चुका। मुश्किल मरहले में तवानाई की ज़रूरतें पूरी करने के लिए कोशां हैं। PNSC के 2 जहाज आज भी रास्ते में। पेट्रोल पंप बंद करके नाजायज़ मुनाफाखोरी का वज़ीर-ए-आज़म ने सख्त नोटिस लिया। मालूम नहीं मौजूदा बहरान से कब और कैसे निकलेंगे। हमें बहैसियत रियासत और कौम मामलात को जिम्मेदारी से निभाना होगा। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर विफाकी वज़रा 2 दिन में वज़ीर आला और सूबाई हुकाम से मिलेंगे। वज़ीर आला से सूरत हाल और हिकमत अमली से मुतल्लिक़ बात करेंगे। पेट्रोल डीजल की कीमत बढ़ते ही मुख्तलिफ शहरों में पेट्रोल पंप बंद हो गए। पंप मालिकान का कहना है पेट्रोल खत्म हो गया, अवाम रुल गए। शहरियों का कहना है गाड़ी और मोटरसाइकिल में पेट्रोल नहीं, घर कैसे जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया था। शहबाज शरीफ का कहना था मसनूई किल्लत पैदा करने में मुलव्वस पेट्रोल पंप फौरी बंद करके लाइसेंस मनसूख करें। इस वक्त जंग की सूरत हाल है मिडल ईस्ट में। पाकिस्तान की पूरी भरपूर कोशिश है, जो मेन इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट की वजह या जो ममालिक हैं उनमें वर्चुअली एक जो जंग की सूरत हाल है उस पर उसको काबू पाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ वज़ीर-ए-आज़म और सदूर जो हैं उनसे मुतअद्दिद बार बात कर चुके हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आर्म फोर्सेस के हवाले से दूसरे ममालिक के जो सरबराहान हैं उनके साथ राब्ते में है। पाकिस्तान जंग बंदी के लिए मुतारिक है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आलमी रहनुमाओं से राब्ते में है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी अहम मुल्कों के फौजी सरबराहान से राब्ते में हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार कहते हैं ईरान पर हमले के बाद खत्ते में जंग की सूरत हाल है। तुर्किया और आज़रबाईजान भी इस जंग में शामिल हो गए। पाकिस्तान की भरपूर कोशिश है कि दोस्त ममालिक के साथ मिलकर जंग बंदी कराई जाए। दुआ है कि उम्मत मुस्लिमा को इस गंभीर सूरत हाल से निकालें। ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमले 8वें रोज भी जारी। इसराइल के तेहरान पर नए फ़ज़ाई हमलों के बाद तेहरान के मुख्तलिफ इलाकों में धमाके। तर्जुमान इसराइली फ़ौज का कहना है तेहरान में अहम सिक्योरिटी ढांचे को निशाना बनाया गया। सिहोनी फ़ौज का ईरान में 400 से ज़ायद अहदाफ निशाना बनाने का दावा। शराज पर बमबारी में 20 अफराद शहीद। हिलाल अहमर के मुताबिक हमलों में शोहदा की तादाद 1332 हो गई। अल जज़ीरा और ईरानी खबर एजेंसी का कहना है तेहरान पर अब तक की शदीद बमबारी की गई। तेहरान यूनिवर्सिटी को निशाना बनाया गया। एक और स्कूल इसराइली बमबारी का निशाना बन गया। तर्जुमान वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बकाई ने मुतासर स्कूल की वीडियो शेयर की। यूनिसेफ के मुताबिक अमरीकी और इसराइली हमलों में 200 बच्चे शहीद हो चुके हैं। तेहरान में पाकिस्तानी सफारत खाने की प्रेस अताशे की सफारत खाने के करीब बमबारी की तस्दीक। कहा पाकिस्तान मिशन में मौजूद हैं और सब महफूज हैं। इसराइल के लबनान में फ़ज़ाई हमले भी जारी। जनूबी लबनान में एक घर को निशाना बनाया। हमले में बच्चों समेत 9 अफराद शहीद हो गए। मिसाइल हमलों की 24वीं लहर में तल अबीब में अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। तल अबीब, वस्ती और जनूबी इसराइल मगरबी किनारे में सायरन बज उठे। ईरानी हमलों के बाद तल अबीब धमाकों से गूंज उठा।
اس سے پہلے ایران نے تل ابیب بن گوریون ہوائی اڈے حیفا میں فوجی مراکز کو نشانہ بنایا. 1 ٹن وزنی وار ہیڈ سے لیس میزائل تل ابیب کی جانب داغا کیا. اسرائیلی فضائیہ کی ایئر بیس بھی ہدف تھا. پاسداران انقلاب کا کہنا ہے مناب اسکول میں بچوں کو قتل کرنے والے مجرموں سے بدلہ لیا جا رہا ہے. طویل جنگ کے لیے نئے جدید ہتھیاروں کی تیاری جاری ہے. ایرانی حملوں میں اسرائیل کے 100 فٹ گہرے بنکرز میں بھی لوگ مرے. اسرائیل کا دورہ کرنے والے بھارتی صحافی معین نے آنکھوں دیکھا حال بتا دیا. کہا ایران کے حملوں میں اسرائیل میں کتنی تباہی ہوئی بتایا نہیں جاتا. اسرائیل میں لاشوں اور زخمیوں کی تصویر یا ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں. اسرائیل میں صورتحال دیکھنے کے لیے اسپتال نہیں جا سکتے. اسرائیل اپنی اموات سے متعلق دنیا کو جھوٹ بتاتا ہے. ایرانی حملوں کے سامنے اسرائیلی ٹیکنالوجی ناکام ہو گئی. اب ایرانی میزائلوں کے آنے سے پہلے سائرن نہیں بچ پاتے. ایران میں میزائل اور ڈرون مار رہا ہے. اسرائیل میں کچھ پتہ ہی نہیں چلتا. ایران کے تاک تاک کر جوابی وار. امریکہ نے روس پر انگلیاں اٹھا دیں. امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے دعویٰ کیا کہ امریکی افواج پر حملوں کے لیے روس ایران کو انٹیلیجنس فراہم کر رہا ہے. ماسکو نے ایران کو امریکی جہازوں، ریڈارز اور دیگر تنصیبات کی لوکیشن فراہم کی. I'm once again calling on all members of the Iranian Revolutionary Guard, the military and the police to lay down their arms. They're only going to be killed. We also urge Iranian diplomats around the world to request asylum and to help us shape a new and better Iran. The United States will ensure that whoever leads the country next, Iran will not threaten America or its neighbors, Israel, anybody. ایران کی مزاحمت سے واشنگٹن گھبرا گیا. صدر ٹرمپ کا ایران میں فوج اتارنے سے انکار. ایرانی سفارتکاروں کو بغاوت کرنی اور فوج کو ہتھیار ڈالنے کا کہنے لگی. امریکی صدر نے کہا ایران نے سب کچھ کھو دیا. ایرانی فوج ہتھیار ڈال دے. ایرانی سفارتکار بھی رجیم کے خلاف بغاوت کر دیں. سوشل میڈیا پوسٹ میں لکھا ایران غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈالے. ہتھیار ڈالنے تک کوئی معاہدہ نہیں ہوگا. اوول آفس میں پادریوں نے امریکی صدر کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کیا. ایران نے عرب ممالک کو حملوں کا فریق نہ بننے کا پیغام دے دیا. ایرانی وزارت خارجہ عباس اراغچی کا عربی میں ٹویٹ لکھا عرب ممالک کے ساتھ صدیوں سے دوستانہ تعلقات رہے ہیں. عرب ممالک سے کوئی دشمنی نہیں. امریکی حملے عرب ممالک کی سرزمین سے کیے جا رہے ہیں. امریکی حملوں میں بچوں اور بے گناہوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ایران کا رد عمل صرف امریکی اڈوں اور تنصیبات کے خلاف ہے. ایران کا متحدہ عرب امارات اور کویت میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. پاسداران انقلاب نے بتایا یو اے میں الزفرا ایئر بیس پر امریکی اڈے کو نشانہ بنایا. کویت میں علی الاسلم ایئر بیس پر امریکی اڈے کو نشانہ بنایا گیا. دونوں ایئر بیس پر امریکی فوجی اہلکار موجود ہیں. یو اے کا ایران کے 9 بیلسٹک اور 8 کروز میزائل تباہ کرنے کا دعویٰ. وزارت دفاع نے بتایا یو اے ایئر ڈیفنس نے 112 ڈرونز ڈکٹیٹ کیے. 109 کو تباہ کر دیا گیا. قطر پر ایران کے ڈرون حملے. قطری وزارت دفاع نے تفصیلات جاری کر دی. قطری وزارت دفاع کا کہنا ہے ایران کی جانب سے 10 ڈرونز کے ذریعے قطر پر حملے کی کوشش کی گئی. قطری افواج نے 9 ڈرونز کو کامیابی سے تباہ کر دیا. ایک ڈرون غیر آباد علاقے میں گرا. کوئی جانی نقصان نہیں. حملے فجر سے شام تک مختلف اوقات میں کیے گئے. قطری مسلح افواج الرٹ اور فضائی دفاعی نظام متحرک ہے. ایران نے 12 ملکوں پر حملے کیے اور جان بوجھ کر شہریوں کو نشانہ بنایا. امریکی سینٹرل کمانڈ کا دعویٰ. سینٹ کام کا کہنا ہے ایران نے بحرین کے رہائشی علاقوں میں حملہ آور ڈرون کا استعمال کیا. ایرانی فورسز نے جمعرات کو بحرین کے رہائشی محلوں پر 7 ڈرون فائر کیے. ایران جان بوجھ کر پورے مشرق وسطیٰ میں شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے. شہریوں کو نشانہ بنانا ناقابل قبول ہے اور اس کا جواب ضرور دیا جائے گا.
چین نے جنگ بند اور آبنائے ہرمز کھولنے کا مطالبہ کر دیا. ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے تمام فریق فوجی کارروائیاں فوری بند کریں, کشیدگی بڑھنے سے روکیں اور آبنائے ہرمز کھول دیں. آبنائے ہرمز تجارت کے لیے ایک اہم بین الاقوامی راہداری ہے. خطے میں سلامتی اور استحکام سب کے مفاد میں. فرانس کے 52 بحری جہاز خلیج فارس اور 8 بحیرہ احمر میں پھنس گئے. فرانسیسی وزیر ٹرانسپورٹ کے مطابق خطے میں جہاز رانی کو محفوظ بنانے کے لیے اتحاد و تعاون چاہتے ہیں. فرانسیسی حکام بحری جہاز پر موجود عملے سے رابطے میں. اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ٹیلی فونک رابطہ. نائب وزیر اعظم کا خطے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار. دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق. افغان طالبان اور فتنہ خوارج کے خلاف افواج پاکستان کی زمینی اور فضائی کارروائیاں. پاک افغان بارڈر پر کرم سیکٹر میں افغان طالبان کی متعدد پوسٹیں تباہ. بھاری آرٹلری فائر سے نشانہ بنایا گیا. وزیر اطلاعات نے بتایا افغان طالبان رجیم کے 527 کارندے ہلاک, 755 سے زائد زخمی ہو چکے. اب تک 237 پوسٹیں تباہ اور 38 پر قبضہ کیا گیا. افغان طالبان رجیم کے 205 ٹینک اور گاڑیاں تباہ کر دی گئیں. افغانستان میں 62 مقامات پر فضائی کارروائیاں کی گئیں. اہداف کے حصول تک آپریشن غزب للحق جاری رہے گا. وزیر اعظم شہباز شریف کی وزیر داخلہ محسن نقوی کی رہائش کا آمد. محسن نقوی کی خیریت دریافت کی. صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. محسن نقوی گزشتہ اتوار اسلام آباد میں مظاہرین سے بات چیت کے دوران زخمی ہوئے تھے. ملاقات میں ملک کی داخلی سیکیورٹی اور امن و امان پر بھی گفتگو. وزیر اعظم نے کہا عوام کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں. محسن نقوی نے کہا ذاتی طور پر سیکیورٹی انتظامات کی مانیٹرنگ کر رہا ہوں. قانون نافذ کرنے والے اداروں کو واضح ہدایات جاری کر دی. خلیجی ملکوں میں جنگی صورتحال کے باعث پروازوں کا شیڈول درہم برہم. سعودی عرب میں پاکستانی عمرہ زائرین کو شدید مشکلات کا سامنا. وطن واپسی کی فلائٹ کینسل ہونے کے بعد نیا ٹکٹ ملنا بہت مشکل ہو گیا. قیمت منمانی وصول کی جا رہی ہے. ایجنٹ حضرات بھی تنگ کر رہے ہیں. مدینہ میں موجود عمرہ زائرین کا کہنا ہے پرواز کینسل ہونے کے بعد 30-40 ہزار کا ہوائی ٹکٹ 1.5 لاکھ کا دیا جا رہا ہے. پاکستانی حکام صورتحال کا نوٹس لیں. جنگی صورتحال کے باعث بیرون ملک کی گئی سرمایہ کاری داؤ پر لگ گئی. پاکستانی بھائیوں سے کہتا ہوں سرمایہ کاری اپنے ملک میں کریں. ایف پی سی سی آئی کے رہنما ایس ایم تنویر کہتے ہیں فائلر اور نان فائلر کی کیٹیگری نے سسٹم خراب کر دیا. اس کو فوری طور پر ختم کیا جائے. نائب صدر اور وزیر اعظم یو اے ای نے عوامی سلامتی سے متعلق نیا قانون جاری کر دیا. تقریبات عوامی مقامات عمارتوں میں سخت حفاظتی معیار نافذ کیے جائیں گے. تقریبات عوامی مقامات پر فائر فائٹنگ آلات ایمرجنسی اخراج کے راستے لازمی قرار. دبئی میونسپلٹی کی ماحولیاتی صحت اور سلامتی ایجنسی قانون کے نفاذ اور نگرانی کی ذمہ دار ہوگی. خطرناک مواد آتش گیر اشیاء کے غیر مجاز استعمال پر پابندی ہوگی. عوامی مقامات پر حفاظتی ہدایات ایمرجنسی اقدامات پر عمل کرنا شہریوں کی ذمہ داری ہوگی. قانون کی خلاف ورزی پر 500 درہم سے 10 لاکھ درہم تک جرمانہ عائد کیا جا سکے گا. عوامی سیفٹی سے متعلق نیا قانون 1 جون 2026 سے نافذ العمل ہوگا. بندوں میں تباہی کے 2 بڑے منصوبے ناکام بنا دیے گئے. بام ڈسپوزل اسکواڈ نے مجموعی طور پر 150 کلو بارودی مواد ناکارہ بنا دیا. ڈی پی او کے مطابق بختہ خیل کی حدود میران شاہ پر پل کے نیچے 140 کلو بارودی مواد نصب تھا. لکی مروت اسٹیشن کے مرکزی دروازے پر بھی بام نصب کیا گیا تھا. پشاور میں پولیس افسر نے ڈاکوؤں سے لڑ کر بینک ڈکیتی ناکام بنا دی. 3 مسلح ڈاکوؤں کو بینک کے اندر داخل ہونے لگے تو ایڈیشنل ایس ایچ او بہار علی نے روکا. اس دوران بہادر علی زخمی ہوئے لیکن پھر بھی ڈٹے رہے. پولیس اہلکاروں کی جوابی کارروائی سے ڈاکو اسلحہ اور موٹر سائیکل چھوڑ کر بھاگ گئے. ایڈیشنل ایس ایچ او بہادر علی کو 5 گولیاں لگیں. آئی جی ذوالفقار حمید نے آر ایل ایچ میں زخمی اہلکاروں کی عیادت کی. بہادر اہلکاروں اور سیکیورٹی گارڈ کے لیے نقد انعامات کا اعلان.
जुडिशल मजिस्ट्रेट कराची जनूबी का SIU पुलिस स्टेशन पर छापा। कैदी वैन में छुपाए गए 6 अफराद को बाजियाब करा लिया, फौरी रिहा करने का हुक्म। तमाम अफराद को बगैर किसी FIR के गैर कानूनी हिरासत में रखा गया था। छापा एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जनूबी के हुक्म पर मारा गया था। अदालत ने SHO को रिकॉर्ड समेत कल तलब कर लिया। पाकिस्तान ने भारत इसराइल के साइबर हमलों का तोड़ निकाल लिया। एंड पॉइंट डिटेक्शन एंड रिस्पॉन्स एंटीवायरस तैयार। EDR सिस्टम तमाम सरकारी कंप्यूटर्स पर इंस्टॉल भी कर दिया गया। सॉफ्टवेयर का मकसद हैकिंग और साइबर हमलों की रोकथाम है। सिस्टम को चलाने की जिम्मेदारी नेशनल साइबर इमरजेंसी रिस्पांस टीम की होगी। सिस्टम मशकूक सरगर्मियों की तहकीकात करके फौरी रद्द-ए-अमल फराहम करता है। की जरीदे DC जर्नल ने मोदी की इसराइल नवाज पॉलिसी के मनफी असरात का पोस्टमार्टम कर दिया। लिखा, मोदी के दौरे इसराइल से खलीजी मुल्कों में भारतीय मफादात को धचका लगने के खदशात बढ़ गए। नरेंद्र मोदी ने भारतीय तारकीन वतन का मुस्तकबिल खतरात से दो चार कर दिया। मोदी का दौरा इसराइल मामूल की सिफारतकारी नहीं, ईरान मुखालिफ वाज़ेह सियासी सफबंदी है। मोदी की नेतन्याहू से खुली कुर्बत ने भारत के मुतवाज़िन खारजा पॉलिसी पर सवालात खड़े कर दिए। खलीजी मुल्कों में भारत को इसराइल नवाज सिक्योरिटी कैंप का हिस्सा समझा जाने लगा। यौम अली पर 21 रमजान को सिंध के तालीमी इदारों में आम तातील का ऐलान। 11 मार्च को सूबे भर में तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल रहेंगी।